बच्चों, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज का जो क्लास है वो सबक नंबर 2 है, यानी ये आपके बुक का जो दूसरा सबक है वो आज हम लोग पढ़ेंगे। पहला जो चैप्टर है वो कंप्लीट हो चुका है, उसका एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो चुका है, उसके जो नज़म थे वो भी हमने पढ़ाया था। हर ज़र्रे में है ज़हूर तेरा। तो आज हम लोग पढ़ेंगे सच्ची मोहब्बत, जो कि एक कहानी है जिसके लिखने वाले डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन हैं। तो आइए इसको मैं रीड करता हूँ और आप लोग समझने की कोशिश करें। जो भी वर्ड्स होंगे जो कि डिफ़िकल्ट होंगे उसको मैं इंशाल्लाह बताऊँगा। जंगल ही जंगल थे। कहानी की शुरुआत होती है कि जंगल ही जंगल थे और फिर पहाड़ियाँ ही पहाड़ियाँ, सातवीं जंगल के पीछे और सातवीं पहाड़ी के पड़े। पड़े कहते हैं पीछे। एक मछेरा रहता था। मछेरा कहते हैं मछली मारने वाला, जवान और ख़ूबसूरत। वो जो मछेरा था वो जवान और ख़ूबसूरत था। वहीं एक गडरिया रहता था। गडरिया कहते हैं किसको? जो बकरियां चराता था। उसकी एक बेटी भी थी। बेटी ऐसी थी जैसे चांद का टुकड़ा। ये बच्ची भेड़ें चराया करती थी। गरीब और भोली भाली थी। जैसी उसकी भेड़ें भोली भाली थी उसी तरह से ठीक वो लड़की भी भोली भाली और प्यारी सी थी। दोनों एक दूसरे से मोहब्बत हो गई। किसको? वो जवान मछेरा को और वो भोली भाली लड़की को एक दूसरे से क्या हो गया? मोहब्बत हो गई। लड़की की नज़र में मछेरा किसी शहज़ादे से कम न था और मछेरे के नज़दीक कोई शहज़ादी उस गरीब लड़की की बराबरी न करती थी। मगर थे दोनों बहुत गरीब थे। मछेरा यही सोचा करता कि इस गुर्बत में शादी क्या होगी। मतलब इतना गरीब था कि वो ये सोचता था मन में कि कभी भी शादी मुमकिन हो ही नहीं सकता, क्योंकि हम दोनों बहुत गरीब हैं। जाहिर सी बात है, आज के वक्त में गरीबी की वजह से बहुत सारी लड़कियां, बहुत सारी बहनें घरों में बैठी रहती है, लेकिन उनकी शादी वक्त पे नहीं हो पाती है, क्योंकि हमारा मुआशरा और ये जो सोसाइटी और समाज के लोगों का ज़हन ऐसा गंदा हो चुका है कि शादी को इतना भारी भरकम बना दिया गया है कि वो शादी नहीं हो पाती है। फिर आगे कहानी जैसे जैसे बढ़ता है, कहते हैं कि इसी सोच में एक मर्तबा रात भर आँख न झपकी, यानी मछेरा रात भर नहीं सो सका। करवटें बदल बदल कर आंसू बहा बहा कर सारी रात काटी। उस रब का ध्यान बांधा जो बिपता में याद आता। बिपता कहते हैं मुसीबत में। जाहिर सी बात है, सारे लोगों को मुसीबत में कौन याद आते हैं? तो अल्लाह तबारक व तआला याद आते हैं। और दुखी ज़रूर सुनता है। सुबह मछलियाँ पकड़ने दरिया पर पहुँचा। कौन? मछेरा सुबह सुबह मछलियाँ पकड़ने के लिए दरिया पर पहुँच गया। जाल फेंका और दिल ही दिल में दुआ मांगी, ऐ मेरे मौला, आज तू जाल भर के मछलियाँ दिलवा दे, और हाँ, सुनहरी मछलियाँ हो। सुनहरी उसकी आंखें, मछलियाँ कैसी हो? सुनहरी हो, और उसकी आंखें हीरे की जैसी हो, और उसकी नन्ही नन्ही हड्डियाँ मोतियों की जैसी हो। ये सोचा और जाल फेंक दिया। किसने? मछेरा ने। कहाँ? दरिया में। और वहीं ज़मीन पर लेट गया। कोई 3 घंटे यूं ही बड़ा इंतज़ार करता रहा। आंसू थे कि थमते न थे। सारी ज़मीन उसके गरम गरम आंसुओं से गिली हो गई थी। वो बेचारा सजदे की हालत में दुआ कर रहा है अल्लाह से, और जाल फेंके हुआ कि अल्लाह मुझे क्या कर दे? जाल भर के मछलियाँ दे। फिर उसके बाद आखिरकार उठा और भारी जाल को ज़ोर लगाकर खींचा तो जाल भरा हुआ था, मगर पत्थरों से, मछलियों से नहीं। जाल में तो कुछ फंसा, लेकिन क्या फंसा? पत्थर फंसा। उसने फिर दुआ मांगी, मेरे प्यारे खुदा, इस दफ़ा तू जाल भर दे सुनहरे मछलियों से, जिनकी आंखें हीरे की हों और जिनकी नन्ही नन्ही हड्डियाँ कुछ नहीं तो मोती की तो हों। ये कहकर फिर दूसरी मर्तबा जाल दरिया में फेंका और ज़मीन पर लेट गया। कोई 9 घंटे वहीं पर आ रहा। सारी ज़मीन उसके आंसू से तर हो गई।
تر کہتے ہیں بھیگنے کو، یعنی اس کی جو آنسو تھی اس سے وہاں پر کا زمین جہاں پہ وہ لیٹا ہوا تھا وہ سارا بھیگ گیا۔ پھر اٹھا، اب کہ جال اتنا بھاری تھا کہ کھینچے نہ کھینچتا تھا، مگر اس میں نکلا کیا؟ سری گلی لکڑی کا ایک بہت بڑا ٹکڑا۔ اندھیرا ہونے لگا، چڑیاں اپنا شام کا گیت گا کر خاموش ہو چکی تھی، سورج بھی زمین سے رخصت ہو چکا تھا، یعنی سورج ڈوبنے کو چلا تھا۔ مچھیرے کی آنکھوں میں نیند تھی، مگر دریا کے کنارے مچھیرا اپنی جگہ کھڑا تھا، کنٹینیو وہاں پہ کھڑا تھا، پانی میں اپنا جال پھیلائے۔ تیسری دفعہ جو کھینچا تو معلوم ہوا کہ جال ایسا ہلکا ہو گیا جیسے مکڑی کا جالا۔ اوپر چاند چمک رہا تھا، اس کی روشنی میں مچھیرے نے دیکھا کہ سارا جال چاندی کا ہو گیا، اور اس کے اندر جو دریائی گھاس ہے وہ ساری سونے کی ہے۔ اس سنہری گھاس پر ایک ننھا سا فرشتہ لیٹا تھا، اس کے پر موتی کی طرح چمک رہے تھے۔ فرشتے نے مچھیرے سے کہا، میں اس دریا کی تہ کہتے ہیں نچلے حصے کو، اس دریا کی تہ میں لاکھوں سال سے پڑا تھا، لاکھوں سال سے، جب سے دنیا بنی تھی اس وقت سے میں نے کوئی قصور نہیں کیا تھا جس کی سزا میں اللہ میاں نے مجھے یہاں بھیجا ہو۔ مجھے تو دیس نکالا ملا تھا آدم اور حوا کی چوک پر، یعنی غلطی پر، کیونکہ انہوں نے باغ عدن میں مجھے تو ہمدم بنایا نہیں، سانپ کو بنا لیا، پھر اس پیر کا پھل کھا کر جس سے انہیں منع کیا گیا تھا میرے نام کو بھی بٹا لگا دیا۔ اسی وجہ سے وہ بھی نکالے گئے اور میں بھی نکالا گیا، کیونکہ میں ان کی سچی محبت کا فرشتہ تھا۔ یہی بات تو ہے کہ آدمی اب سانپ کی سی محبت کرتے ہیں، مطلب سانپ جیسی محبت کرتے ہیں، وہ محبت جو سب کو بگاڑ دیتی ہے۔ وہ جو پہلی محبت تھی سچی پاک محبت، اسے سب نے چھوڑ دیا، بس حرص ہے اور ہوس۔ حرص کہتے ہیں لالچ کو۔ پیارے مچھیرے، اب پھر کہیں مجھے اس گدلے پانی میں نہ ڈال دینا، مجھے اپنے ساتھ لے چل، میں تجھے وہ خوشی بخشوں گا جو کسی کو نصیب نہ ہوئی ہوگی۔ مچھیرا بولا، ایک شیش محل بنا دو گے میری پیاری گڈرنی کے لیے؟ وہ بیچارہ مچھیرا اپنی فرمائش لیے بیٹھا ہے۔ وہ فرشتے سے کیا فرمائش کر رہا ہے کہ میری گڈرنی کے لیے، میری جو بکری چرانے والی جو میری زندگی ہے اس کے لیے ایک شیش محل بنا دو گے؟ کیا مجھے بہت سا سونا چاندی دے دو گے تاکہ میں اسے ہمیشہ خوش رکھوں، اور ایسا کر دو کہ وہ پھر کسی چیز کو نہ ترسے اور بھوک پیاس کی تکلیف نہ اٹھائے۔ فرشتہ بولا، محبت اور خوشی کے لیے محلوں کی ضرورت نہیں۔ یہ ظاہر سی بات ہے، جو سچی محبت ہوتی ہے اسے محلوں کی ضرورت نہیں۔ محبت نہ بھوک کو جانتی ہے، نہ دھن کو، نہ دولت کو پہچانتی ہے، لیکن آج کے موجودہ دور میں یہ سارا کچھ الٹا ہے، اس کے موافق نہیں ہے بلکہ ناموافق ہے۔ خدا کی طرف سے سزا ہے۔ بھوک کیا ہے؟ بھوک بھی خدا کی طرف سے سزا ہے، اور سونے چاندی کا لالچ بھی، اور یہ سزا اس نے آدمیوں کو اس لیے دی ہے کہ پہلے محبت کرنے والوں نے محبت کے نام کا بٹا لگایا۔ یعنی حضرت آدم علیہ السلام جو جنت میں ایک درخت تھا جس کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھل کھانے سے منع کیا تھا، اس کے نزدیک جانے سے منع کیا تھا، تو آدم علیہ السلام نے غلطی کی تھی، تو اسی وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ انسان نے اپنی محبت کا کیا کر دیا؟ بٹا لگا دیا۔ فرشتے نے یہ بات کچھ ایسے بھولے انداز سے کہی کہ مچھیرے کی سمجھ میں آ گئی۔ اس نے اس فرشتے کو ایسی سچائی اور ایسے جوش کے ساتھ سینے سے لگایا کہ وہ ہمیشہ کو اس کے دل میں اتر گیا۔ یعنی دل میں اترنا مینس بہا جانا۔ نہ چاندی کے جال کا خیال کیا اور نہ ہی سونے کی گھاس کا، سب دریا میں ڈال دیا اور گڈرنی کا دھیان ساتھ لیے گھر کو لوٹا۔ تو دوستو، آپ نے سمجھا اس کہانی سے کہ جو محبت ہوتی ہے کسی سے وہ سچی ہونی چاہیے، اس کے لیے لالچی، دھن، دولت یہ سب نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ اللہ سے محبت کرتے ہو تو سچے دل سے کرو، ایسا نہ ہو کہ اپنی فرمائش پوری کروانے کے لیے اللہ کی عبادت کی جائے مسجد میں، اور جب اللہ تعالیٰ آپ کو وہ خوشی دے دے تو آپ نماز روزہ کو چھوڑ دیں۔
تو اس طرح سے آپ نے اس کہانی کو سمجھا، پڑھا، پھر انشاءاللہ اس کا جو ایکسرسائز ہے وہ میں کل پڑھاؤں گا.